कामठी शहर के विभिन्न संगठनों और संस्थानों की ओर से 9 नवंबर 2023 को रात 8:30 पर अंजुमन जियाउल इस्लाम पब्लिक लाइब्रेरी कामठी में एक शानदार इकबाल दिवस समारोह का आयोजन किया गया। इसकी अध्यक्षता प्रसिद्ध आलोचक एवं लेखक डॉक्टर अरशद जमाल ने की। अंजुमन इस्लाम इंजीनियरिंग कॉलेज नागपुर के प्रोफेसर ख्वाजा इजहार मुख्य अतिथि के रूप में शामिल थे। हाफिज मुजमिल साहब ने पवित्र कुरान की तिलावत के साथ टिप्पणी प्रस्तुत की। सोहेल अंजुम बज़्मे अदब ने नात पढ़ी। श्री तौहीदुल हक ने मंच संचालन किया। विशेषकर अल्लामा इकबाल के विचारों पर युवा पीढ़ी और शिक्षण संस्थानों के जिम्मेदार लोगों को अपने विचार व्यक्त करने का अवसर दिया गया। MMR 87 समूह के अमीर नियाज अहमद अंसारी ने अपनी प्रारंभिक टिप्पणी के साथ बैठक की शुरुआत की। अल्लामा इकबाल के उद्देश्यों के तहत मोहम्मद शाहिद अजमल साहब ने मोहम्मद अयूब साहब का लिखित संदेश पढ़ा। आसिफा अंजुम और डॉक्टर नुसरत मीनू ने अपने भाषण में इकबाल के सार्वभौमिक संदेश पर प्रकाश डाला। ज़मीर रशीदी लाइब्रेरी ने भी इकबाल की शायरी के महत्व को समझाया। कामठी के लोकप्रिय कवि और लेखक नकी जाफरी ने वर्तमान राजनीतिक स्थिति की पृष्ठभूमि में इकबाल के विचार और ज्ञान को बहुत खूबसूरती से प्रस्तुत किया। लेखक एवं साहित्यिक पूर्व प्रबंधक एयर इंडिया मोहम्मद अयूब साहब ने भी इकबाल के विचारों एवं चेतना को नई पीढ़ी तक प्रभावी तरीके से पहुंचाने पर जोर दिया। SBI के पूर्व उप महाप्रबंधक और नागपुर शहर के प्रसिद्ध सामाजिक व्यक्ति शेख अब्दुल वहीद साहब ने दर्शकों को अल्लामा इकबाल के लेखन और उनके गुणों के बारे में बताया। विशेष वक्ता ख्वाजा इजहार अहमद साहब ने अपने भाषण में इकबाल के विचारों की विस्तार से समीक्षा की। उनके सारगर्भित भाषण को दर्शकों ने खूब सराहा। अंत में माननीय अध्यक्ष के भाषण के साथ बैठक समाप्त हुई। यह कार्यक्रम रशीदी लाइब्रेरी, MMR 87, बज़्मे अदब, उफक एजुकेशन एंड वेलफेयर सोसाइटी द्वारा संयुक्त रूप से आयोजित किया गया था। समन्वयक के रूप में मोहम्मद अयूब साहब ने इस कार्यक्रम को सफलतापूर्वक संपन्न कराया। रिपोर्ट नियाज अंसारी। लेकर अल्लाह का नाम जो बड़ा मेहमान निहायत वाला है। जनाब अरशद जमाल साहब, मेहमान खुदी ख्वाजा इजहार अहमद साहब, अल्लामा इकबाल पर इजहार ख्याल करने वाले तमाम श्रोता और हाज़रीन मस्जिद, आज मैं यौम इकबाल के बावकार तकरीब में तमाम हस्तियों की जानिब से अल्लामा इकबाल पर मोहम्मद अयूब साहब का एक तहरीरी पैगाम पेश कर रहा हूँ, जिसका उन्वान है दौरे हाजिर और इकबाल। बेजा ना होगा अगर हम ये कहें कि अल्लामा इकबाल का कलाम और अफकार की रोशनी में लम्हे मौजूद और आने वाले तमाम जमानों के मसाइल का हल तलाश किया जा सकता है। उनकी नज़र में वक्त और ज़माना कभी साकिन नहीं रहते, ये एक मुसलसल हरकत पजीर अमल के तहत है। इसलिए माज़ी हाल और मुस्तकबिल को कैद के मायनी है। तू उसे पैमाना इमरोज फर्दा से ना नाप, तू उसे पैमाना इमरोज व फर्दा से ना नाप, जावदा पैहम रमा हरदम जवां है जिंदगी। उन्होंने हयात व कायनात के बेशुमार मौज़ूआत पर गौर व फिक्र किया है। इसलिए इकबाल का पैगाम आफाकी है, इसमें वसत और हमगिरी है। अस्र हाजिर एक तहजीबी बहरान में मुब्तला है, बहरान में मुब्तला है। तहजीबों के तसादुम की इस फिजा में मगरबी तहजीब व तमद्दुन पर इकबाल की तनकीदी नजर है। इकबाल की तनकीदी नजर से हम इस्तिफादा कर सकते हैं। फिक्र इकबाल ने मुसलमानों को नजरियाती और सियासती कुव्वत फराहम की, जो इस्लाम में रोशन ख्याली का इस्तिआरा है। यह मशरिक व मगरिब में राब्ते की असास फराहम करता है। बर्रे सगीर के अलावा वस्त एशिया, अरब और ईरान जैसे ममालिक भी फिक्र इकबाल और उसके जोश व जज्बे से सरशार हैं। मज़कूरा ममालिक में उन मुफक्किरीन की अच्छी खासी तादाद है। इकबाल का कलाम और पैगाम उर्दू के अलावा फारसी जबान में भी है।
یہ اسی کی برکت ہے کہ معاشرہ ایران کے مفکر انقلاب ڈاکٹر غازی شریعتی حضرت علامہ اقبال کے خوشچی ہیں۔ نوآزاد روسی ریاستوں میں بھی آج اقبال کا پیغام گونج رہا ہے۔ مولانا سید ابو الحسن علی ندوی کی عربی کتاب روائے اقبال کے بعد عالم عرب کے 20 ممالک کے 20 کروڑ مسلمان اقبال شناس ہوئے۔ ڈاکٹر عبد الوہاب عزام نے کلام اقبال کو منظوم عربی میں پیش کیا۔ کلام اقبال میں عجم کی طرف نگاہی، عرب کی دانائی دونوں شامل ہیں۔ اسلامی تاریخ میں دو جید شخصیات ایسی ہوئی ہیں جنہوں نے دین کے ابلاغ کو عالمی اور انسانی معیار کی پکار کہا۔ ان میں سے ایک مولانا جلال الدین رومی تھے، جنہوں نے 7 صدی پہلے مغربی تہذیب کی مادی فکر و فلسفے کو الہیات کی زبان دی۔ دوسرے اس کی 7 صدیوں بعد اقبال مشرق و مغربی کیا پوری انسانیت کے لیے حیات نو کا پیغام دیتے ہیں۔ وہ فرماتے ہیں مغرب نے انسانیت کو جو دیا ہے اس میں ایٹمی موت کا خوف، معاشی موت کا ڈر، ابلیسی ہتھ کنڈا اور مایوسی ہے۔ اس کی عملی صورت ایٹمی اسلحہ، میزائل کے انبار، ورلڈ بینک اور عالمی مالیاتی ادارے کے معاشی جال کے بھی ہے۔ سموئل ہینگٹن کی کتاب تہذیبوں کا ٹکراؤ اور برداشتی کی کتاب شطرنج کی بساط عظیم انسانیت کو جیتے جی مارنے کا فکری ہتھ کنڈا ہے۔ انسان کی بساط شطرنج نہیں، حقیقت علم و فن ہے۔ علامہ اقبال بنیادی طور پر ایک جدت پسند مفکر ہے۔ ان کی جدت پسندی کا ایک ثبوت ان کی سیاسی بصیرت اور شعور ہے، جو اردو کے کسی اور شاعر کے ہاں نہیں پایا جاتا۔ وہ اپنی شاعری، خطابت اور تحریروں میں اپنے دور کے سائنسی نظریات سے گہری واقفیت کا اظہار کرتے ہیں۔ ان کے نزدیک نئے جہاں کی تشکیل افکار تازہ کے بغیر ممکن نہیں۔ وہ تقلید کو ذہنی غلامی کی ایک شکل قرار دیتے ہیں۔ وہ سائنس اور باقی تمام علمی شعبوں میں عقلی نقطۂ ہائے نظر کے قائل ہیں۔ ان کے نزدیک عقل کی افادیت عالم مظاہر کو سمجھنے اور کار جہاں کی عقدہ کشائی کے لیے ناگزیر ہے۔ علامہ اقبال نے قوموں کے زوال کا سبب دین سے دوری کو قرار دیا ہے۔ قومیں دین سے بنتی ہیں، نہ کہ سرزمین سے۔ اسلام اس جہاں تاب قومیت کا علمدار ہے۔ وہ فرماتے ہیں قومیں شاعروں کے دلوں میں پیدا ہوتی ہیں اور سیاست دانوں کے ہاتھوں زندہ رہتی ہیں یا مر جاتی ہے۔ ابلیس کی مجلس شورا میں ابلیس اور اس کے مشیروں کی گفتگو میں سیاسی نظام کو بے نقاب کیا گیا ہے، جس میں اس مغربی جمہوریت کے جھوٹ کا پردہ فاش ہو جاتا ہے، جس میں اسے حقوق آزادی اظہار اور عوام کی حکمرانی کا علمبردار بتایا گیا ہے۔ گمراہی کو جو پرچم ابلیس نے اٹھا رکھا ہے، اقبال کے نزدیک اب اس کے پرچم بردار ہمارے سیاسی نظام سے جڑے لوگ ہیں۔ اقبال ابلیس کی ارداش میں فرماتے ہیں جمہور کے ابلیس ہیں ارباب سیاست، جمہور کے ابلیس ہیں ارباب سیاست، باقی نہیں اب میری ضرورت ہے افلاح۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ عصر حاضر کے مسائل کا حل فکر اقبال میں تلاش کیا جائے۔ اقبال نے مشرق و مغرب کے افکار کو کھنگالا، مگر اسلامی تعلیمات کو ہر حال میں مد نظر رکھا۔ اقبال کو نظریہ اخلاق بھی انہی بنیاد MMR 87 وقت محسوس کر رہی ہے۔ ہمیں علامہ اقبال جیسی عظیم شخصیت پر منعقد اس تقریب میں اہتمام شرف کرنے کا حاصل ہوا۔ ہماری تنظیم ربانی اسکول کامٹی کے سابق طلباء پر مشتمل ہے، جو اکثر مختلف ادبی، تعلیمی اور سماجی تقاریب کا انتظام کرتی ہے،
یا اس میں شامل تنظیموں کے شریک کار ہوتی ہے۔ علامہ اقبال کے نام اور پیغام سے کوئی واقف نہیں۔ نوجوانوں ملت بطور خاص طلباء کے لیے ان کی شاعری بیداری اور حرکت و عمل کا ایک اہم وسیلہ ہے۔ آج ہم جس دور سے گزر رہے ہیں اس میں اقبال کی فکر ہمارے لیے راہ نجات ہے۔ میں اتنی استطاعت نہیں رکھتا کہ ان کے فکر و فلسفے پر اظہار خیال کر سکوں۔ اسٹیج تک تشریف فرما ذی علم باوقار شخصیت یقیناً ان کے اس پیغام سے ہمیں روشناس کرائیں گی۔ اس لیے میں اپنی بات یہی ختم کرتا ہوں اور ناظم تقریب جناب سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ اس جلسے کی کارروائی کو آگے بڑھائیں۔ شکریہ۔ ہمارے چینل مدھیہ بھارت ٹائمز کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبانا نہ بھولیں۔